अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम अगेन ऑन माय चैनल इटर्नल इंग्लिश। आज का जो वीडियो रहेगा वो पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर पे रहेगा। इससे पहले हमने इस पोएम पे 2 वीडियोस बना के रखे हैं। जी हाँ, जो पहला वीडियो था वो आगा शाहिद अली की बायोग्राफी पे था और दूसरा वीडियो पोएम यानी कि पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर के एमसीक्यूज पे बेस्ड था। अगर आपको वो वीडियो देखने हैं तो हमारे चैनल की कंटेंट लिस्ट में देख सकते हैं। आज का जो वीडियो रहेगा वो 5 सेगमेंट्स पे बेस्ड रहेगा। पॉइंट फर्स्ट, बायोग्राफी ऑफ आगा शाहिद अली। पॉइंट नंबर सेकंड, बैकग्राउंड ऑफ पोएम पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर। पॉइंट नंबर थर्ड, समरी ऑफ द पोएम। पॉइंट नंबर फोर, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। 5, थीम्स। जो पहला पार्ट है वो है बायोग्राफी ऑफ आगा शाहिद अली। हम आगा शाहिद अली की थोड़ी सी बायोग्राफी देखेंगे। सो लेट अस सी। Biography of Agha Shahid Ali. Agha Shahid Ali was born on 4th Feb 1949, New Delhi. He went to USA in 1975. He joined 2 foreign universities, Pennsylvania and Arizona. He died on 8th December 2001, Massachusetts, harassed by brain tumor. He was a 20th century Kashmir American poet, completed his BA and MA from Kashmir University and Hindu University, Delhi, respectively. Point number second, let's see the background of poem. पहले हम देखेंगे कि पोस्ट कार्ड क्या होता है। पोस्ट कार्ड एक टाइप की लेटर होती है जिसका इन्वलप नहीं होता और उसे कोई भी पढ़ सकता है। एंड इट्स अ टाइप ऑफ नॉस्टैल्जिक सोनेट। नॉस्टैल्जिया मतलब होम लॉन्गिंग, यानी कि पोएम इसमें अपने घर से रिलेटेड यानी होम कश्मीर से रिलेटेड यादें रिवील करता है। और सोनेट से मुराद 14 लाइनें। सोनेट एक टाइप की पोएम होती है जिसमें 14 लाइनें होती हैं और ये 1990s और 1989 के जो पॉलिटिकल इश्यूज और वायलेंसेस थे उससे पहले पहले लिखा गया था और इसकी पब्लिकेशन फिर होती है 1987 में द हाफ इंच हिमालयाज़ में। पॉइंट नंबर 3, समरी ऑफ द पोएम। आगा शाहिद अली अपनी कश्मीर होमलैंड से एक पोस्ट कार्ड रिसीव करता है जिस पे कश्मीर की एक छोटी सी पीक स्पेशली हिमालयाज़ की तस्वीर बनी हुई होती हैं और फिर उसी रिलेटेड से वो अपनी यादें अपने कश्मीर से रिलेटेड फिर वो अपनी यादें नॉस्टैल्जिया होम लॉन्गिंग इमेजिनेशन को रिवील करता है, ज़ाहिर करता है। पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर द हाफ इंच हिमालय 1987 की ओपनिंग पोएम है। इस वॉल्यूम की ज़्यादातर पोएम्स आगा शाहिद अली की लाइफ से रिलेटेड और होमलैंड से रिलेटेड फीलिंग्स और नॉस्टैल्जिया से रिलेटेड हैं। The poet stresses the distance and longing from home in the very first line. पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर पहली पोएम है जो 1987 द हाफ इंच हिमालयाज से ली गई है। इस पोएम में आगा अपनी खोई हुई सरजमी कश्मीर के बारे में अपनी यादें कलम बंद कर रहा है। कश्मीर की याद आगा को बड़ी सख्ती से सता रही है और पोस्ट कार्ड में बंद की हुई है। आगा के लिए ये पोस्ट कार्ड एक ऐसा जरिया है जो आगा का कश्मीर के साथ ताल्लुक बनाए रखता है। शायर हिमालयाज की अक्कासी अपने कलम के जरिए इस तरह करते हैं जैसे हिमालय इनके सामने है। शाहिद अली जिस नज़म में कश्मीर की अक्कासी ऐसे करते हैं जैसे वो खुद कश्मीर में है। कश्मीर का रंगारंग, जहलम का पानी और बाकी चीज़ें शाहिद अली ने ऐसे पेश किए हैं जैसे वो खुद कश्मीर में थे। नंबर 4, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम। कश्मीर shrinks into my mailbox. आगा शाहिद अली इस पोएम में इस लाइन में कहते हैं कि जो कश्मीर है वो मेरे मेल बॉक्स में सिमट गया है, क्योंकि जो पोइट आगा शाहिद अली हैं वो अपने कश्मीर लैंड से अपने नेटिव लैंड से एक पोस्ट कार्ड रिसीव करता है, इसीलिए वो कहते हैं कि जो कश्मीर है वो मेरे मेल बॉक्स में सिमट गया है। My home, a neat 4x6 inch. माई होम से यहाँ पर मुराद कश्मीर होता है, यानी कि आगा शाहिद अली का नेटिव लैंड। वो कहता है कि माई होम ए नीट 4x6 इंच, जो मेरा घर है यानी इस वक्त उसका घर यही पोस्ट कार्ड होता है। वो कहता है ये साफ़ सुथरा साफ़ शिफाफ 4x6 इंचज़ का है और एक्चुअल में जो कंडीशंस होती हैं वो कुछ और होती हैं।
I always loved neatness. آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ مجھے ہمیشہ سے نیٹنس صاف صفائی پسند تھی، اور یہاں پر نیٹنس سے مراد پیس کے بھی ہیں اور جو امن اور شانتی کے بھی ہیں، کیونکہ آغا شاہد علی ایک پیسفل پوئٹ، پیسفل انسان رہ چکے ہیں۔ Now I hold the half-inch Himalayas in my hand. اس لائن میں آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ اب میرے ہاتھ میں ہاف انچ ہمالیاز آ گیا ہے، کیونکہ ہاف انچ ہمالیہ یہاں پر اسی پوسٹ کارڈ سے مراد ہے جو اس کے ہاتھ میں ہے، کیونکہ جو پوسٹ کارڈ ہوتا ہے اس پہ ایک، میں نے پہلے بھی بولا تھا، اس پہ ایک ہمالیہ کی پک بنی ہوئی ہوتی ہے، چونکہ وہ پک بہت 4/6 انچز کی ہوتی ہے، تو اسی سے مراد یہاں پر آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ جو پک ہے وہ اب 4/6 انچ ہے اور ہاف انچ ہمالیاز سے ریلیٹڈ ہے، چونکہ یہ ہاف انچ ہمالیہ یہاں پر پورے کشمیر کو ڈسکرائب کرتا ہے، ڈینوٹ کرتا ہے۔ This is home, and this is the closest I'll ever be to home. یہی میرا گھر ہے اور یہی سب سے نزدیک طریقہ ہے، سب سے نزدیک راستہ ہے کہ میں اپنے گھر جا سکوں۔ آغا شاہد علی ان دو لائنز میں کہتے ہیں کہ جو یہ پوسٹ کارڈ ہیں یہی میرا گھر ہے، کیونکہ اس سے نزدیک، یعنی اسی کی وجہ سے مجھے اپنے گھر کی فیلنگز آتی ہیں، میرا گھر کیسا ہوگا، کیسا تھا۔ انہی لائن میں، اس لیے یہ ان دو لائن میں آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ یہی میرا گھر ہے اور یہ سب سے نزدیک، سب سے کلوزسٹ وے ہے میرے گھر جانے کا۔ When I return, the colors won't be so brilliant. اگر کبھی فیوچر میں، آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ اگر کبھی فیوچر میں کبھی گھر گیا اور وہ کلرز اتنے بریلینٹ نہیں ہوں گے جتنے پہلے ہوا کرتے تھے، کیونکہ میں نے پہلے بھی بولا تھا کہ اس سمے میں جب آغا شاہد علی اس پوئم کو کمپوز کر رہے ہوتے ہیں، اس سمے میں کشمیر میں بہت سے دنگے فساد ہو رہے ہوتے ہیں، خون خرابہ ہو رہا تھا، کشمیر کی بیوٹی اب ویسی نہیں رہی ہوگی، The Jahlim's water so clean, so ultramarine. اور جو جہلم کا پانی سو صاف ہوا کرتا تھا، سو کلین ہوا کرتا تھا، سو الٹرا میرین گہرے نیلے رنگ کا ہوا کرتا تھا، اب وہ پلوٹ ہوا ہوگا، کیونکہ ڈسٹرکشن چل رہی ہوتی ہے، اس میں خون کی ندیاں بہہ رہی ہوں گی، اسی وجہ سے وہ اب صاف نہیں رہا ہوگا۔ My love, so are exposed. اور جو میرا پیار میرے کنٹری کے لیے ہے وہ اوور ایکسپوز ہوا، وہ مجھ سے رہا نہیں گیا، میرا لو، میرا پیار میرے ہوم لینڈ سے بہت اوور ایکسپوز ہو گیا۔ And my memory will be a little out of focus. اور اگر کبھی فیوچر میں اپنے ہوم لینڈ گیا تو جو میری میموری ہوگی وہ آؤٹ آف فوکس ہوگی، مجھے صاف صاف سے دکھائی نہیں دے گا کہ یہاں پر کیا تھا، یہاں پر میرا بیوٹیفل کشمیر کیسا تھا، میرا ہوم لینڈ کیسا تھا، جو یہ واٹرز تھا جو یہ جہلم کا واٹر تھا وہ کیسا تھا، سب دھندلا نظر آئے گا، دکھائی دے گا۔ یہاں پر اس لیے آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ مائی میموری ول بی اے لٹل آؤٹ آف فوکس۔ In it, a giant negative, black and white, still undeveloped. اور اس میں میرا کشمیر ایجنٹ نیگیٹو بلیک اینڈ وائٹ کی طرح دکھائی دے گا، کیونکہ جب کوئی فوٹوگراف ڈیولپ نہیں ہوئی ہوتی ہیں تو وہ ایک نیگیٹو بلیک اینڈ وائٹ کی طرح دکھائی دیتی ہیں، اسی لیے یہاں پر آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ جب میں کبھی کشمیر جاؤں گا تو مجھے ایسے ہی دکھائی دے گا جیسے کہ ایک نیگیٹو ہوتا ہے، ایک بلیک اینڈ وائٹ ہوتا ہے جو کہ ڈیولپ نہیں ہوتا ہے اور جو سٹل ان ڈیولپڈ ہوتا ہے۔ آغا شاہد علی کہتے ہیں کہ اگر میں کبھی فیوچر میں گھر گیا، اپنے ہوم لینڈ گیا، تو جو میرا کشمیر ہوگا وہ سٹل ان ڈیولپڈ ہوگا، کیونکہ یہاں پر ڈسٹرکشنز، وار ہوگا اور پورٹی ہوگی، اور اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ جو میرا کشمیر ہوگا وہ سٹل ان ڈیولپڈ ہوگا۔ Now let's come to the last segment of the poem, that is the major themes. A. Nostalgia. B. Quest for identity. C. Imagination. D. Aspiration. ناسٹالجیا پاسٹ کی کسی بات کو یاد کرنا یا واپس جانے کی چاہت کرنا یا ڈیزائر رکھنا، چونکہ آغا شاہد علی جب یہ پوئم کمپوز کر رہے ہوتے ہیں تب وہ فارن میں ہوتے ہیں، تو وہ وہاں پر
چاہتے ہیں کہ ڈیزائر کرتے ہیں کہ میں اپنے گھر واپس جا سکوں. سو نوسٹالجیا کو ہم لانگنگ بھی کہتے ہیں, ڈیزائر بھی, ایئرنگ بھی کہتے ہیں. اور جو ہمارا یہاں پر دوسرا تھیم ہے وہ ہے کوسٹ فار آئیڈینٹی. یہاں پر آغا شاہد علی اپنے ذات کی تلاش کرتے ہیں. اور جو تیسرا تھیم ہے وہ امیجینیشن. آغا شاہد علی اپنے دماغ میں امیجینیشن کرتا ہے, امیجن کرتا ہے کہ میرا کشمیر کیسا ہوگا, میرا لینڈ کیسا ہوگا, واٹرز کیسے ہوں گی, کلرز کیسے ہوں گے. اور جو چوتھا تھیم ہے وہ ایسپریشن. اس میں بہت سے تھیمز ہیں جو میں نے کچھ لیٹ موٹیو بتائے ہیں, کچھ میجر تھیمز بتائے ہیں. If you find it helpful, please share the video and subscribe our channel. Thanks. Assalamu alaikum.